فائدة. وإذا علمت ما ذكرنا أن النظريات مطلقا تصوريا كانت أو تصديقيا مفتقرة إلى نظر وفكر فلا بد لك أن تعلم معنى النظر. فأقول النظر في اصطلاحهم عبارة عن ترتيب أمور معلومة ليتأدى ذلك الترتيب إلى تحصيل المجهول. فائدة أي هذه فائدة بھائی، یہ خبر ہے مبتدا محذوف هذه کی بھائی. پیچھے فصل آیا تھا، ہم نے کہا تھا ہاذا فصل، ہاذا مبتدا محذوف نکالا تھا کیونکہ فصل کا لفظ مذکر ہے تو مبتدا بھی اسی کے مطابق ہم نے اس میں اشارہ مذکر نکالا ہاذا فصل. اور یہ فائدتن کے آخر میں تا آپ بولتا آپ کو نظر آ رہی ہے، یہ مؤنث ہے تو لہذا اس کے لیے مبتدا بھی اسی کے مطابق مؤنث اس میں اشارہ نکالیں گے ہاذہ فائدتن. اچھا بھائی، آج ہم نظر و فکر کے بارے میں پڑھیں گے بھائی. کس کے بارے میں؟ نظر اور فکر کے بارے میں پڑھیں گے. آپ نے اتنا تو جان لیا بھائی کہ ہمارا علم دو قسم کا ہے، یا وہ تصور ہوگا یا وہ تصدیق ہوگا. اب کچھ چیزیں ہمیں معلوم ہیں اور کچھ چیزوں کو ہمیں جاننا پڑتا ہے بھائی. کچھ چیزیں ہمیں کیا ہیں؟ معلوم ہیں، اور کچھ کو جاننا پڑتا ہے. معلوم جو چیزیں ہیں وہ آپ نے ابھی جیسے کہ بتلایا کہ یا تو وہ تصور ہوں گی یا تصدیق ہوں گی، اور کچھ چیزوں کو جاننا پڑتا ہے تو وہ بھی یا وہ تصور کی قبیل سے ہوں گی یا تصدیق کی قبیل سے ہوں گی. تو یہ جو چیزیں ہمیں معلوم ہیں اور تصور کی قبیل سے ہوں ان کو کہیں گے تصور معلوم، اور وہ چیزیں جو ہمیں معلوم نہیں اور تصور کی قبیل سے ہیں اس کو کہیں گے تصور مجہول بھائی. تصور مجہول، مجہول کا معنی ہے نامعلوم بھائی، جس کا ہمیں علم نہیں ہے. تو تصور یا تو معلوم ہوگا یا مجہول، ہمیں اس کا علم ہوگا یا ہمیں اس کا علم نہیں. اگر علم ہے تو کیا کہیں گے؟ تصور معلوم. اور اگر اس تصور کا ہمیں علم نہیں تو اسے کیا کہیں گے؟ تصور مجہول. مجہول کا کیا معنی؟ نامعلوم، یعنی جس کا ہمیں علم نہیں ہے. اسی طرح تصدیق بھی دو قسم پر ہوئی، کچھ وہ ہے جو ہمیں معلوم ہے اسے کیا کہیں گے؟ تصدیق معلوم کہیں گے، اور جس کا ہمیں علم نہیں اسے کیا کہیں گے؟ تصدیق مجہول بھائی، تصدیق مجہول. تو گویا تصور اور تصدیق کی میں چار صورتیں آ گئیں، یا تصور معلوم ہوگا یا تصور مجہول ہوگا، اسی طرح تصدیق معلوم ہوگی یا تصدیق مجہول ہوگی. آپ جانتے ہی ہیں کہ ایک چیز جس کا ہمیں علم نہ ہو اس کو کسی معلوم چیز کے ذریعے جانا جائے گا بھائی. جیسے ایک علم سے دوسرا علم آتا ہے، جیسا پیسہ پیسے کو کماتا ہے، تو چیز کو ہم نے جاننا ہے تو کس کے ذریعے جانیں گے؟ معلوم شے، کیونکہ نامعلوم کے ذریعے تو نامعلوم حاصل نہیں. ایک چیز ہمیں معلوم ہی نہیں ہے، اس کے ذریعے کوئی اور نامعلوم کیسے حاصل کریں گے؟ جب اس کا خود ہمیں پتہ نہیں تو اس سے اگلی چیز کیسے حاصل ہوگی؟ ہاں، ایک چیز ہمیں پہلے معلوم ہے تو اس کے ذریعے ہم کیا کریں گے؟ معلوم کے ذریعے کس کا علم حاصل ہوگا؟ نامعلوم کا. معلوم کے ذریعے کس کا علم حاصل ہوگا؟ نامعلوم کا علم حاصل ہوگا. ایسا نہیں ہو سکتا کہ نامعلوم کے ذریعے کس کا علم حاصل کریں؟ نامعلوم. جب ایک چیز ہمیں معلوم ہی نہیں ہے، نامعلوم ہے، مجہول ہے، تو اس کے ذریعے دوسری نامعلوم کا کیسے پتہ لگ سکتا ہے جب اس کا خود اپنا نہیں پتہ ہمیں؟ تو ہمیشہ نامعلوم چیز کا پتہ کس سے چلتا ہے؟ معلوم سے پتہ چلتا ہے. تو معلوم باتیں آپ دو تین ملاتے ہیں اور اس سے وہ تیسری نئی چیز جس کا آپ کو علم نہیں تھا اس کا علم آپ کو حاصل ہو جاتا ہے.
تو اتنا پتا چل گیا آپ کو کہ تصور بھی دو قسم پر معلوم ہوگا یا مجہول، تصدیق بھی دو قسم پر، کچھ معلوم ہوگی اور کچھ مجہول ہوگی. اور پھر معلوم کے ذریعے ہم کس کا علم حاصل کرتے ہیں؟ نامعلوم کا. اب یاد رکھیے، اگر وہ نامعلوم تصور کی قبیل سے ہے، یعنی تصور مجہول ہے، تو اس کا علم تصور معلوم ہی سے ہوگا. تصور کا علم تصور ہی سے ہوگا، بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ اور تصدیق کا علم تصدیق ہی سے ہوگا. ایسا کبھی نہیں ہو سکتا کہ تصدیق کا علم تصور سے ہو یا تصور کا علم تصدیق سے ہو. بھائی سمجھ میں آیا؟ تصور مجہول کا علم ہمیشہ کس سے آئے گا؟ تصور معلوم سے. اور تصدیق مجہول کا علم کس سے آئے گا؟ تصدیق معلوم سے. شاباش بھائی، تصدیق معلوم سے. جیسے بھائی عربی زبان عربی پڑھنے سے ہی آئے گی، انگریزی زبان انگریزی پڑھنے سے ہی آئے گی، حساب کتاب جو ہے حساب پڑھنے سے ہی آئے گا. تو تصور نامعلوم بھی تصور ہی، تصور معلوم ہی کے ذریعے حاصل ہوگا. تصدیق مجہول بھی کس کے ذریعے حاصل ہوگی؟ تصدیق. تو تصدیق تصدیق کے ذریعے حاصل ہوگی اور تصور تصور. ایسا نہیں ہو سکتا کہ تصور کس کے ذریعے حاصل ہو؟ تصدیق سے. یا تصدیق کس سے حاصل ہو؟ تصور سے. ایسا نہیں ہو سکتا بھائی. اب مثلا آپ نے ایک نامعلوم تصور ہے، تصور مجہول، اسے حاصل کرنے کے لیے کس کا سہارا لیں گے؟ تصور مجہول کو کس کے ذریعے حاصل کریں گے؟ تصور معلوم کے ذریعے. یعنی دو تین چار جتنے بھی تصورات معلوم ہوں گے ان کو آپ ملائیں گے تو اس سے آپ کو ایک تصور مجہول جو تھا پہلے، اب وہ حاصل ہو جائے گا اور وہ بھی آپ کو اس کا علم ہو جائے گا. بھائی کس کو حاصل کرنا ہے؟ تصور نامعلوم یعنی تصور مجہول. اور کس کے ذریعے حاصل کریں گے؟ تصور معلوم کے ذریعے. تو دو یا تین یا چار جتنے بھی تصور معلوم ہیں ان کو آپ ملائیں گے تو اس کے ملانے سے آپ کو آگے پھر کیا حاصل ہو جائے گا؟ تصور مجہول آپ کو حاصل ہو جائے گا. بھائی کتنے تصور معلوم ملائیں گے؟ دو یا دو سے زیادہ. دو یا دو سے زیادہ ملائیں گے تو کیا حاصل ہو جائے گا؟ تصور مجہول آپ کو حاصل ہوگا. تصور مجہول بھائی. مثلا جیسے کل مثال گزری تھی، آپ کا ایک ساتھی ہے، مثلا اس نے ہاتھی کو نہیں دیکھا، وہ ہاتھی کو جانتا ہی نہیں ہے، تو اب آپ اس کو ہاتھی کی پہچان کیسے کرواتے ہیں؟ کہ ہاتھی ایک بہت بڑا جانور ہے، اس کا بہت بڑا جسم ہوتا ہے، اس کی اس طرح ٹانگیں ہوتی ہیں، اتنا بڑا بدن ہوتا ہے، اتنی بڑی سونڈ ہوتی ہے وغیرہ، پوری پہچان کروائیں گے. تو دیکھو یہ ساری چیزیں جب آپ نے ذکر کر دیں تو اس سے اس کو ہاتھی کا علم حاصل ہوا. بھائی اب آپ مجھے بتائیے، یہ ہاتھی تصور کی قبیل سے ہے یا تصدیق کی قبیل سے؟ شاباش، یہ تصور ہے بھائی، کیونکہ کوئی حکم وغیرہ نہیں لگا ہے، صرف ہاتھی. اور تو یہ تصور مجہول تھا، اور اس کے لیے کئی تصور معلوم کا آپ نے سہارا لیا، مثلا جسم کا بڑا ہونا، اسی طرح جانور ہونا، جانور اور بڑا جسم اور بڑی سی سونڈ اور بہت بڑا بدن، یہ سارے تصورات ملے تو اس سے کیا حاصل ہوا؟ ایک تصور مجہول حاصل ہوا. بھائی اسی طرح بھائی ایک غیر مسلم ہے مثلا، اسے آپ فرشتے کے بارے میں بتلاتے ہیں کہ فرشتہ کسے کہتے ہیں، تو آپ اسے کہیں گے کہ اللہ کی پیدا کی ہوئی ایک مخلوق ہے، جو جسے اللہ نے نور سے پیدا فرمایا ہے،
آنکھوں سے دکھائی نہیں دیتی اور اللہ کی نافرمانی نہیں کرتی. تو یہ جب آپ تعریفیں چیزیں اس کے سامنے رکھیں گے تو اب اسے سمجھ میں آ گیا کہ فرشتہ کسے کہتے ہیں. تو اب مثلا فرشتہ یعنی ملک جو ہے یہ تصور ہے یا تصدیق ہے؟ تصور ہے. اور تو یہ تصور مجهول تھا, یہ اس کو حاصل ہوا کس کے ذریعے؟ تصور معلوم کے ذریعے. بھائی دو تین تصور معلوم ملائے آپ نے, کیا کہ یہ ایک پہلی بات تو یہ آپ نے کی یہ اللہ کی مخلوق, تو اللہ مخلوق ہونا یہ ایک تصور معلوم تھا, دوسرا جسم والا, اور تیسرا نور والا نور سے بنا ہے, اور چوتھا لطیف ہے آنکھوں سے دکھائی نہ دینا, یہ تصور, اور اسی طرح نافرمانی کا نہ کرنا وغیرہ. یہ چیزیں آپ نے ذکر کی تو اس کو فرشتے کا پتہ چل گیا. تو دیکھو یاد, بس یہ ہمیشہ یاد رکھنا کہ تصور مجهول کس سے حاصل ہوگا؟ تصور معلوم سے ہی حاصل ہوگا, تصدیق سے حاصل نہیں. اسی طرح جو تصدیق ہے وہ تصدیق مجهول ہمیشہ کس کے ذریعے حاصل ہوگی؟ تصدیق معلوم سے. تصدیق معلوم کے ذریعے. مثلا میں آپ سے کہتا ہوں کہ زید درجہ ثانیہ میں پڑھتا ہے, تصور ہے یا تصدیق؟ زید درجہ ثانیہ میں پڑھتا ہے, یہ کیا ہے؟ تصدیق. یہ آپ کو معلوم ہے. اسی طرح ایک اور تصدیق ہے, مثلا میں کہتا ہوں درجہ ثانیہ کا ہر طالب علم محنتی ہے. پہلی تصدیق کیا تھی؟ زید درجہ ثانیہ میں پڑھتا ہے. دوسری تصدیق کیا؟ کہ درجہ ثانیہ کا ہر طالب علم محنتی. اس سے ایک تیسری بات کا آپ کو پتا چل گیا, کیا؟ کہ زید کیا ہے؟ محنتی ہے. شاباش, زید درجہ ثانیہ میں پڑھتا ہے اور درجہ ثانیہ کا ہر طالب علم محنتی ہے. نتیجہ کیا نکلا؟ زید محنتی ہے. شاباش. تو دیکھو یہ دو معلوم تصدیقوں کو آپ نے ملایا اور اس سے ایک تیسری تصدیق مجهول جو تھی آپ کو معلوم ہو گئی. مثلا میں کہتا ہوں زید مدرسے میں پڑھاتا ہے, یہ تصور ہے تصدیق ہے؟ تصدیق. دوسری تصدیق, مدرسے میں پڑھانے والا عالم ہوتا ہے. اس سے ایک تیسری بات معلوم ہو گئی آپ کو, کیا؟ زید مدرسے, غور کرنا لفظوں پہ, خود ہی آپ کے ذہن میں آ جائے گی بات. زید مدرسے میں پڑھاتا ہے اور مدرسے میں پڑھانے والا عالم ہوتا ہے, معلوم ہوا زید عالم ہے. اسی طرح میں آپ سے کہتا ہوں انسان جاندار ہے اور ہر جاندار جسم رکھتا ہے, ہر جاندار جسم والا ہے, کیا بات معلوم ہوئی؟ انسان, دوبارہ سنو, انسان جاندار ہے اور ہر جاندار جسم والا ہے, کیا بات معلوم ہوئی؟ انسان جسم والا ہے. بس آسان سی بات ہے بھائی. تو دیکھو دو معلوم تصدیقوں سے آپ کو ایک مجهول تصدیق معلوم ہو گئی بھائی. پہلے مجهول تھی, اب آپ کو معلوم ہو گئی بھائی. تو بس آج جب اتنا پتہ چل گیا تو اسی کو کہتے ہیں نظر و فکر. اسی کو کیا کہتے ہیں؟ یہ معلوم چیزوں کو ترتیب دے کر نامعلوم چیز کو حاصل کرنا, یہ ہے نظر و فکر بھائی. بات سمجھ, توجہ ہے سبق کی طرف. معلوم چیزوں کو ترتیب دے کر نامعلوم چیز حاصل کرنا, اس تک پہنچنا, یہ کیا کہلاتا ہے؟ نظر و فکر. کیا
کیا؟ کسے کہتے ہیں نظر و فکر؟ آسان سی بات ہے، بالکل ذہن پر زور نہیں ڈالنا، آسان سی بات. معلوم چیزیں کچھ آپ کے پاس ہیں، ان کو ترتیب دے کر ایک نامعلوم چیز کو، ایک مجہول چیز کو حاصل کر لیتے ہیں. اس کو کیا کہتے ہیں؟ نظر و فکر. اب دہراؤ ذرا، نظر و فکر کسے کہتے ہیں؟ آہستہ آواز میں بھائی، آہستہ جی، دوبارہ دہراؤ ذرا. معلوم چیزوں کو ترتیب دے کر معلوم چیز، نامعلوم چیز کو حاصل کرنا، اس تک پہنچنا، یہ کیا کہلاتا ہے؟ نظر و فکر. اب کوئی آپ سے پوچھ لے تو آپ بتا سکیں گے بھائی؟ سب بھائی اچھا، اب یاد رکھیے، تصور مجہول کو حاصل کرنے کے لیے کس کو؟ تصور مجہول کو حاصل کر کس کے ذریعے حاصل کریں گے؟ ہاں، دو یا دو سے زیادہ تصور معلوم کے ذریعے حاصل کریں گے. دوسری مثال لے لیں بھئی، وہ آپ نے مثلا غیر مسلم کو بتانے کے لیے کیا کہا تھا؟ فرشتے کی تعریف کی تھی کہ اللہ کی ایک نورانی مخلوق ہے، آنکھوں سے دکھائی نہیں دیتی اور کبھی اللہ کی نافرمانی نہیں کرتی. تو یاد رکھیے، یہ تصور معلوم، کون سے تھے تصور معلوم جس کے لیے فرشتے کی تعریف تھی؟ کن چیزوں سے اس کو فرشتے کا پتہ چلا؟ کیا کیا چیزیں آپ نے ذکر کی؟ مخلوق ہے، نورانی ہے، آنکھوں سے دکھائی نہیں دیتی، نافرمانی نہیں کرتی اللہ کی، یہ سب چیزیں جو ہیں ان کو آپ نے ملایا بھائی. تو یہ جو تصور معلوم تھے ان کو ملا کر آپ نے کیا حاصل کیا؟ ایک تصور مجبور. تو یہ جو معلوم تصورات ہیں ان کو کہتے ہیں معرف اور تعریف. معرف بھی کہتے ہیں، تعریف بھی کہتے ہیں، اور قول شارح بھی کہتے ہیں. یہ نام یاد ہونے چاہیے بھائی. حاصل کرنا ہے کس کو؟ تصور مجہول کو. تو کس کے ذریعے حاصل کریں گے؟ تصور معلوم. وہ دو ہوں گے، تین ہوں گے، یا اس سے بھی زیادہ ہوں گے. تو یہ جو معلوم چیز تصورات ہیں، دو ہیں یا تین ہیں یا چار، جن کے ذریعے ایک مجہول تصور کا پتہ چل رہا ہے، تو یہ تین چار جو معلوم تصور ہیں ان کو کیا کہیں گے؟ ان کا ایک نام تاریخ ہے، ان کو تاریخ بھی کہہ دیتے ہیں، یہ تاریخ. دوسرا ان کا نام معرف، را کے نیچے کسرہ ہے، معرف. اور ایک نام ہے ان کا قول شارح بھائی، قول شارح، شین الف را ہا، قول شارح، قول شارح. اور وہ جو تصور مجہول ہمیں حاصل ہوا اسے کہتے ہیں معرف بھائی. اسے کیا کہیں گے؟ معرف کہیں گے. تصور معلوم جن کے ذریعے تصور مجہول حاصل ہوا، تو وہ تصور معلوم جو دو یا تین یا چار ہیں ان کو کیا کہیں گے؟ ایک نام ان کا کیا ہے؟ تاریخ. دوسرا نام معرف، اور تیسرا نام قول شارح. اور جو تصور مجہول ہمیں معلوم ہوا اس کو کیا کہیں گے؟ معرف. تعریف سے تو بات نام سے ہی پتہ چل رہا ہے کہ یہ تعریف کا معنی پہچان کروانا، انہوں نے پہچان کروائی ہے. معرف پہچان کروانے والے، یہ کیا ہیں؟ یہ پہچان کروانے والے، یہ معلوم تصورات ہمیں ایک مجہول تصور کی پہچان کروانے والے ہیں. تو معرف کا ہے پہچان کروانے والا. قول شارح بھائی، قول شارح وہ قول جو وضاحت کرنے والا ہے. کیا کرنے والا ہے؟
شرع کرنے والا ہے، تو لہذا انہوں نے بھی شرع کر دی، ان تین چار چیزوں نے وضاحت کر دی فرشتے کی کہ فرشتہ کسے کہتے ہیں، اور جس کا پتہ چلا اس کو کیا کہیں گے؟ معرف، یعنی جس کی پہچان کروائی گئی، وہ پہلے والے تھے معرف پہچان کروانے والے، اور جس کا پتہ لگا اس کو کیا کہیں گے؟ معرف کہیں گے۔ اچھا، اگر تصدیق ہو اسی طرح، تصدیق مثلا میں نے آپ کے سامنے کہا کہ زید درجہ ثانیہ میں پڑھتا ہے، اور درجہ ثانیہ کا ہر طالب علم منطقی ہے، نتیجہ کیا نکلا؟ زید منطقی ہے۔ تو اب دیکھیے، درجہ ثانیہ میں زید درجہ ثانیہ میں پڑھتا ہے، ایک تصدیق، درجہ ثانیہ کا ہر طالب علم بڑا منطقی ہے، دوسری تصدیق۔ یہ دونوں ہی معلوم آپ کو، یہ دو باتیں آپ کو پہلے ہی پتا تھی، نتیجہ ایک نئی بات کا بھی پتا چل گیا اس سے کہ زید بھی بڑا منطقی ہے۔ تو یہ جو تصدیق کے اندر، یہ تصدیق پہلی دو تصدیق معلوم، اور تیسری کیا تھی؟ مجہول تھی، لیکن اب کیا ہو گئی؟ معلوم ہو گئی۔ تو یہ جن کی دو تصدیقات جن کے ذریعے تیسری تصدیق کا علم ہوا، ان دو کو دلیل اور حجت کہتے ہیں، دو نام ہیں، دلیل بھی کہتے ہیں اور حجت بھی کہتے ہیں، دلیل بھی اور حجت۔ تو دلیل کیا ہوئی یہاں، یا حجت کیا ہوئی؟ زید درجہ ثانیہ میں پڑھتا ہے یہ، اور درجہ ثانیہ کا ہر طالب علم منطقی ہے، یہ ہوئی دلیل۔ اس کا دوسرا نام کیا ہے؟ حجت۔ اور جو آگے تصدیق نامعلوم جو ہمیں معلوم ہو گئی، اس کو کہتے ہیں نتیجہ اور مطلوب، اسے نتیجہ بھی کہتے ہیں، یہ نتیجہ نکلا بھائی، یہ دو چیزیں آپ نے ملائیں تو یہ نتیجہ نکلا، اور مطلوب بھی کہتے ہیں، مطلوب اسے کیا کہتے ہیں؟ مطلوب۔ یہ نام یاد رہیں گے، دلیل، دلیل کا معنی ہے، دلیل وہ راستہ دکھانے والی، اس نے بھی ہمیں راستہ دکھایا، ایک تیسری چیز ہمیں حاصل ہو گئی۔ حجت کا معنی ہوتا ہے غالبانہ، چونکہ اس کے لیے بھی انسان اپنے مخالف پر کیا جاتا ہے؟ غالب آ جاتا ہے، اس کو حجت کہتے ہیں بھائی، مخالف مقابل پر، یا اس کا علم اس کے جہل پر غالب آ جاتا ہے، اس لیے اس کو کیا کہا جاتا ہے؟ حجت بھائی۔ پہلے جہل تھا، اب کیا آ گیا؟ علم آ گیا، تو علم جہل پر غالب ہوا۔ اب ذرا نام، ذرا جلدی جلدی یہ چیزیں جلدی جلدی دوہرا لیں بھائی۔ بھائی نظر و فکر کسے کہتے ہیں؟ معلوم چیزوں کو ترتیب دے کر، یہ نظر و فکر ہے بھائی۔ اور پھر تصور، ہمیشہ تصور مجہول ہمیشہ کس سے حاصل ہوگا؟ تصور معلوم سے۔ اور تصدیق مجہول ہمیشہ کس سے حاصل ہوگا؟ تصدیق معلوم سے۔ اور پھر جب تصور دو تین آپ نے ملائے اور ایک مجہول تصور آپ کو حاصل ہوا، تو وہ جو معلوم تصور تھے جن کی وجہ سے یہ مجہول آیا ہے، مجہول معلوم ہوا ہے، تو وہ تصور معلوم جو تھے ان کو، ان کے کتنے نام ہیں؟ تین نام ہیں، پہلا تعریف، معرف اور قول تعریف۔ اور جو تصور مجہول ہمیں حاصل ہوا اس کا نام معرف ہے بھائی۔ اور اگر تصدیق معلوم کے لیے نامعلوم تصدیق حاصل ہوئی، تو وہ جو معلوم تصدیق ہے اس کو کیا کہیں گے؟ دلیل بھی اور حجت بھی۔ اور جو نامعلوم تصدیق حاصل ہوئی اسے کیا کہیں گے؟ نتیجہ بھی اور مطلوب بھی۔ نتیجہ اور مطلوب دو نام آ گئے بھائی۔ اب دیکھیے ذرا کتاب پر ترجمہ دیکھ لیجیے بھائی۔ فائدتن، ای ہاذہ فائدتن، ہاذہ مبتدا اور فائدتن اس کی خبر، یعنی یہ ایک فائدہ ہے۔ اس کے تحت مصنف جو ہیں وہ نظر و فکر کی تفصیل بیان کرنے لگے کہ کسے کہتے ہیں۔ کہتے ہیں وہ ایزا علم تما ذکرنا، اور جب تو نے جان لیا، ما ذکرنا وہ جو ہم نے ذکر کیا، کیا ذکر کیا؟
کہ ان نظریات مطلقا تصوریا کانت او تصدیقیا، کہ نظریات جو ہیں مطلقا تصوری ہوں چاہے وہ یا تصدیقی ہوں، نظریات بھائی نظری چیزیں، نظری چیزیں چاہے مطلقا چاہے وہ تصوری ہوں یا تصدیقی ہوں، یعنی تصور کی قبیل سے ہوں یا تصدیق کی قبیل سے ہوں، مفتقرتن الى نظر و فکر، وہ محتاج ہوتے ہیں کس چیز کے؟ نظر و فکر. جو نظریات ہیں چاہے وہ تصوری ہوں چاہے وہ تصدیقی ہوں، وہ محتاج ہوتے ہیں نظر و فکر کے، نظر و فکر کے ذریعے ہی نظریات کا پتہ چلے گا. بھائی بات سمجھ میں آگئی؟ اس میں غور و فکر کریں گے تو وہ بات سمجھ میں آئے گی، دماغ خرچ کریں گے تو وہ سمجھ میں آئے گا، اس کے بغیر وہ سمجھ میں نہیں آئیں گے. تو دیکھیے ان نظریاتی، نظریاتی تا کے نیچے میں نے زیر پڑی، یہ انا کا اسم ہے اور انا حروف مشبہ بالفعل میں سے ہے، اور یہ کیا کرتا ہے؟ اپنے اسم کو نصب دیتا ہے اور خبر کو رفع دیتا ہے. تو یہاں یہ جو زیر پڑی یہ دراصل نصب ہے جو زیر کی صورت میں آیا ہے، یہ دراصل کیا ہے؟ نصب ہے جو زیر کی صورت میں آیا ہے، کیونکہ جمع مؤنث سالم ہے بھائی. کیا ہے؟ مسلمات کی طرح، مسلمات. اور اس کے بارے میں آپ نے پڑھا ہے کہ کیسے پڑھتے ہیں، جاءنی مسلمات رأیت مسلمات، دیکھا تو رأیت مسلمات، دیکھو حالت نصبی میں نصب اس کا کس کی شکل میں آتا ہے؟ کسرے کی صورت میں، کسرے کی. تو یہ جر نہیں ہے، یہ نصب ہے، لیکن صورت اس کی کسرہ جیسی ہے، اس کا نصب آتا ہی اس صورت میں ہے بھائی. تو ہے یہ نصب بھائی، تو یہ منصوب ہے نظریات کا لفظ. اچھا تو کہتے ہیں وَإِذَا عَلِمْتَ، جب آپ نے یہ آپ نے جان لیا، ما ذکرنا، وہ جو ہم نے ذکر کیا، کہ ان نظریات مطلقاً، کے نظریات جو ہیں مطلقاً تصوریاً کانت او تصدیقیاً، چاہے وہ تصوری ہوں یا تصدیقی ہوں، مفتقرتن الى نظر و فکر، وہ محتاج ہوتے ہیں نظر و فکر کے، فلا بد لکا، پس ضروری ہے آپ کے لیے، فلا بد ضروری، فلا بد لکا ضروری ہے آپ کے لیے، ان تعلم معنى النظر، کہ آپ جان لیں نظر کا معنی. فاقول، پس مصنف کہتے ہیں میں کہتا ہوں، ان نظر فی اصطلاحهم، کہ نظر جو ہے مناطقہ کی اصطلاح میں، عبارت، یہ عبارت ہے، عن ترتیب امور معلومت، کس چیز سے عبارت ہے؟ امور معلومہ کو ترتیب دینا، معلوم چیزوں، بھائی نظر و فکر کے بارے میں کیا بتلایا میں نے؟ معلوم چیزوں کو ترتیب دے کر مجہول چیز کو حاصل. تو یہ نظر و فکر میں نے آپ کو بتایا، کچھ معلوم تصورات کو مثلا ترتیب دیا اور اسے مجہول تصور حاصل کیا، یا معلوم تصدیقات کو ترتیب دیا اور اسے مجہول تصدیق کو حاصل کیا. بھائی تو جو ہے یہ نظر جو ہے مناطقہ کی اصطلاحهم، ہم ضمیر راجع ہے مناطقہ کو بھائی، کیونکہ یہ علم ہم، یہ منطق کا علم ہم پڑھ رہے ہیں بھائی، تو ان کی اصطلاح کی بات ہو رہی ہے. کہتے ہیں ان نظر فی اصطلاحهم، نظر جو ہے مناطقہ کی اصطلاح میں، عبارت، یا عبارت ہے، عن ترتیب امور معلومت، امور معلومہ کو ترتیب دینا، لیتعدا ذالک الترتیب، تاکہ پہنچا دے وہ ترتیب، الى تحصیل المجهول، مجهول کے حاصل کرنے تک، کہاں تک پہنچا دے؟ کچھ معلوم امور کو ترتیب دینا تاکہ یہ ترتیب پہنچا دے، الى تحصیل المجهول، مجهول کی تحصیل تک،
کچھ معلوم چیزوں کو آپ نے ترتیب دیا، اس ترتیب نے آپ کو کہاں تک پہنچا دیا؟ مجہول چیز کے تحصیل تک، مجہول چیز آپ کو حاصل ہو گئی. بھائی بات سب کو سمجھ میں آ رہی ہے؟ اذا رتبت المعلومات الحاصلۃ لک، جب ترتیب دیا آپ نے، کس کو ترتیب دیا؟ معلومات حاصلہ کو. وہ جو معلومات آپ کو حاصل ہیں، چاہے وہ تصدیق ہو چاہے تصور ہو. اور المعلومات، یہاں پھر میں نے کسرہ پڑھا، حالانکہ یہ منصوب ہے، مفعول ہے، تو یہ نصب ہے جو اسی کی طرح آیا. نظریاتی، دیکھو الف تا تھی آخر میں، نصب کسرہ کی صورت میں، یہاں بھی الف اور تا ہیں آخر میں، تو نصب کس کی صورت میں؟ کسرہ کی صورت میں آیا ہے. اور الحاصلتا اس کی صفت ہے، اس پر نصب جس طرح آتا ہے اسی طرح آیا بھائی. تو جب ازارت تب تل معلومات الحاصلتا لکا، جب آپ نے ترتیب دیا ان معلومات کو جو حاصل ہیں آپ کو، من تغیر العالمی، عالم کے تغیر، متغیر ہونے سے، بدلنے سے، وحدوث کل متغیر، اور اسی طرح ہر متغیر کے حادث ہونے سے. دیکھیے بھائی، عالم یہ جہان، بھائی یہ جہان ہم کہتے ہیں کہ یہ جہان حادث ہے. بعضوں نے کہا نہیں بھائی، یہ جہان حادث کسے کہتے تھے؟ جس پہ عدم آیا ہو، جس پر کبھی عدم آیا ہو، یعنی ایک زمانہ تھا کہ اس کا وجود نہیں تھا، اور اس کے مقابلے میں قدیم ہے. قدیم اسے کہتے ہیں جس پر کبھی بھی عدم نہ آیا ہو، یعنی وہ ذات، وہ چیز ہمیشہ سے ہو، کبھی کوئی ایسا زمانہ نہیں آیا کہ جس میں اس کا وجود نہیں تھا. اور قدیم میں نے بتایا صرف اللہ کی ذات اور اللہ کی صفات ہیں، باقی تمام چیزیں، یہ زمین، یہ آسمان، یہ چاند، سورج، ستارے، فرشتے، جنت، جہنم، یہ سب حادث ہیں. یعنی پہلے ان کا وجود نہیں تھا، پھر اللہ نے ان کو پیدا فرمایا. سورج سمجھ میں آ گئی؟ تو آپ دیکھیے، تو یہ کفار وغیرہ کیا کہتے ہیں؟ یہ جہان قدیم ہے، ہمیشہ سے ہے، ہمیشہ سے ہے. ہم کہتے ہیں نہیں، ہمیشہ سے نہیں ہے، یہ قدیم نہیں ہے، بلکہ یہ جہان کیا ہے؟ حادث ہے، حادث ہے. آپ اس کے لیے دلیل چاہیے مولانا، کیا چاہیے؟ دلیل چاہیے. تو اس کے لیے ہم دیکھیں، ہمیں جہان کے بارے میں بھی پتہ، جہاں یہ جو جسے ہمارے سامنے ہے سارا، یہ جہان ہے، یہ سورج، چاند، ستارے، آسمان وغیرہ، زمین بھائی. اور اس کے اندر تغیرات آتے ہیں، تبدیلیاں آتی ہیں مولانا، کبھی سردی ہے، کبھی گرمی ہے، کبھی بہار ہے، کبھی خزاں ہے، کبھی طوفان آ رہے ہیں، بربادی ہو رہی ہے، کبھی بارش برس رہی ہے تو سبزہ پھوٹ رہا ہے، مختلف قسم کے سمجھ میں آیا بھائی، طوفان آ رہے ہیں، زلزلے آ رہے ہیں، تباہیاں آ رہی ہیں. تو اس میں تغیرات، تبدیلیاں ہوتی رہتی ہیں بھائی، اس کے حالت بدلتی رہتی ہے. بات سمجھ میں آئی؟ تو ہمیں عالم کے اندر تغیر کا بھی پتہ ہے، اور ہمیں یہ بھی پتہ ہے کہ ہر وہ چیز جس میں تبدیلیاں آئیں وہ قدیم نہیں ہو سکتی، وہ حادث ہی ہوگی. جس چیز میں بھی کیا آئیں؟ تبدیلیاں آئیں، وہ قدیم نہیں ہو سکتی. تو ان دو کے ملانے سے ہمیں پتہ چل گیا کہ یہ عالم بھی حادث ہے، یہ عالم بھی. دیکھیے بھائی، میں کہتا ہوں العالم متغیر، عالم کیا ہے؟ متغیر ہے، اس میں تبدیلیاں آتی ہیں، تبدیلیاں آتی ہیں. اور آگے وکل متغیر حادث، اور ہر متغیر چیز کیا ہے؟ دیکھیے نتیجہ خود بخود آپ کو مل جائے گا. دوبارہ سنیں بھائی، العالم متغیر وکل متغیر حادث، نتیجہ کیا نکلا؟ العالم حادث، یہ عالم متغیر ہے اور ہر متغیر چیز حادث ہوا کرتی ہے، نتیجہ کیا نکلا؟ توجہ سے سنو، توجہ سے خود نتیجہ آپ نکال لیں گے. یہ عالم متغیر ہے اور ہر متغیر چیز حادث ہوتی ہے، نتیجہ کیا نکلا؟
یہ علامہ حادث جیسے آپ نے پہلے نکالا تھا زید درجہ ثانیہ میں پڑھتا ہے اور درجہ ثانیہ کا ہر طالب علم منطقی ہے, نتیجہ کیا نکلا زید منطقی. اسی طرح یہ عالم متغیر ہے اور ہر متغیر چیز حادث ہوتی ہے, نتیجہ کیا نکلا یہ عالم حادث ہے. بات سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو کہتے ہیں اذا رتبت المعلومات الحاصلة لك, جب آپ نے ترتیب دیا ان معلومات کو جو آپ کو حاصل ہیں, من تغیر العالم وحدوث کل متغیر, وہ معلومات جو آپ کو حاصل ہیں وہ کیا ہیں, من کے ذریعے بیان کر رہے ہیں, یعنی عالم کا متغیر ہونا, عالم کا متغیر ہونا یہ بھی آپ کو معلوم ہے, وحدوث کل متغیر اور ہر متغیر کا حادث ہونا یہ بھی کیا ہے آپ کو معلوم ہے. یہ بیان ہو رہا ہے ان معلومات کا جو آپ کو حاصل ہیں بھائی, وہ معلومات جو آپ کو حاصل ہیں یعنی عالم کا متغیر ہونا اور ہر متغیر کا حادث ہونا. وتقول اور آپ کہتے ہیں العالم متغیر, یہ عالم متغیر ہے اس میں تبدیلیاں آتی رہتی ہیں, وکل متغیر حادث اور ہر متغیر کیا ہوتا ہے حادث ہوتا ہے. فحصل لك من هذا النظر والترتيب, تو آپ کو حاصل ہوا اس نظر اور ترتیب سے کیا حاصل ہوا, علم قضیت اخرى, قضیہ خبر, ایک دوسری خبر آپ کو کا علم آپ کو حاصل ہوا, لم یکن حاصلا لک قبل, جو حاصل نہیں تھا آپ کو اس سے پہلے, وہی اور وہ یہ العالم حادث, ان کے عالم کیا ہے حادث. آپ نے دو چیز جملوں کو جوڑا تو ایک تیسرا جملہ اور نتیجہ آپ کو حاصل ہوا. پہلا جملہ کیا تھا, العالم متغیر وکل متغیر حادث, اس سے ایک نتیجہ آپ کو حاصل ہوا, وہ کیا کہ العالم حادث, عالم کیا ہے حادث ہے قدیم نہیں ہے. بات سمجھ میں بھی آ رہی ہے کہ ویسے سر ہلا رہے ہیں بھائی؟ تو یہ جو تعریف ہے نظر کی, یہ عربی میں بھی آپ کو یاد ہونی چاہیے, عن ترتیب, یہاں پر ہوا لگا کر تعریف پوری. نظر کسے کہتے ہیں, ہوا ترتیب امور معلوم, امور معلومت لیتعدى ذلك الترتیب الى تحصیل المجهول, یہ ہے نظر و فکر کی تعریف بھائی. ترتیب سے پہلے ہوا لگا لیں, ہوا ترتیب, اب اس پر رفع پڑھیں, ہوا ترتیب امور معلومت لیتعدى ذلك الترتیب الى تحصیل المجهول. بات اچھی طرح سمجھ میں آ گئی بھائی؟ العالم حادث, یہ مجہول تھا اب معلوم ہو گیا, کن چیزوں سے معلوم ہوا, پہلا کیا, پہلی تصدیق کیا تھی, العالم متغیر, کتاب میں لکھا ہوا ہے آپ کے سامنے العالم متغیر, اور آگے دوسری کیا تصدیق تھی, کل متغیر حادث, جی آگے نتیجہ کیا نکلا, العالم حادث بھائی, العالم حادث بھائی. ترجمہ اچھی طرح آ گیا, دوبارہ کرنے کی ضرورت ہے کہ نہیں بھائی؟ جی دوبارہ کر دو, چلیں دوبارہ سن لیں بھائی. وَإِذَا عَلِمْتَ مَا ذَكَرْنَا, وَإِذَا عَلِمْتَ اور جب آپ نے جان لیا, ما ذکرنا وہ جو ہم نے ذکر کیا, ان النظریات مطلقاً کے نظریات یعنی نظری چیزیں جو ہیں, مطلقاً تصوریاً کانت اور تصدیقیاً, چاہے وہ تصوری ہوں یا تصدیقی ہوں یعنی تصور کی قبیل سے ہوں یا تصدیق کی قبیل سے ہوں, مفتقرتن الى نظر و فکرن, وہ محتاج ہوتی ہیں کس چیز کی, نظر اور فکر کی. کہہ رہے ہیں یہ ہم نے جو آپ کو بتایا, وہ جو ہم نے ذکر کیا, جب آپ نے جان لی وہ بات جو ہم نے ذکر کی تھی, کیا ذکر کیا تھا ہم نے, کہ تمام نظریات چاہے وہ تصوری ہوں چاہے وہ تصدیقی ہوں, وہ محتاج ہوتے ہیں کس چیز کے, نظر اور فکر کے. نظری کہتے ہی اس کو ہیں جو نظر و فکر سے حاصل ہو, تو نظری کے حصول کے لیے ہمیں کیا کرنا پڑے گا,
نظر اور فکر کرنا پڑے گی، وہ نظر و فکر کے محتاج ہیں۔ کہتے ہیں یہ بات جب آپ نے جان لی جو یہ ہم نے جو ابھی ذکر کی تھی، تو فلا بد لکا، تو ضروری ہے آپ کے لیے، ان تعلم معنی نظری، کہ آپ جان لیں نظر کا معنی۔ فاقول، پس میں کہتا ہوں، ان نظر فی اصطلاحہم، کہ نظر جو ہے مناطقہ کی اصطلاح میں، عبارت عن ترتیب امور معلومت، وہ عبارت ہے امور معلومہ کو ترتیب دینے سے، امور معلومہ کو ترتیب دینا، لیتعدی ذلک الترتیب، تاکہ پہنچا دے وہ ترتیب، الی تحصیل المجہول، مجہول کے تحصیل تک۔ اذا رتبت المعلومات الحاصلۃ لک، جب آپ ترتیب دے دیں ان معلومات کو جو حاصل ہیں آپ کو، من تغیر العالم و حدوث کل متغیر، یعنی کہ وہ معلومات جو آپ کو حاصل ہیں، یعنی کہ عالم کا متغیر ہونا اور ہر متغیر کا حادث ہونا، جب ان معلومات کو آپ ترتیب دیں، و تقول، اور یوں کہیں آپ، العالم متغیر، کہ عالم متغیر ہے، وکل متغیر حادث، اور ہر متغیر ہے کہ حادث ہے۔ یہ دو بنا ترتیب دیا آپ نے اس طرح، بھائی ایک العالم متغیر، دوسری تصدیق کیا بنائی، کل متغیر حادث۔ فحصل لک من ھذا النظر والترتیب، تو حاصل ہوا آپ کو اس نظر اور ترتیب سے، نظر اور ترتیب کا ایک معنی سمجھ میں آیا بھائی، نظر کہتے کس کو تھے، وہی ترتیب دینا تاکہ مجہول چیز حاصل ہو جائے، تو آپ کو حاصل ہوا اس نظر اور ترتیب سے کیا حاصل ہوا، علم قضیت اخرى، ایک اور خبر کا علم حاصل ہوا، ایک اور خبر کا علم حاصل ہوا، لم یکن حاصلا لک قبل، جو پہلے آپ کو حاصل نہیں تھا، وہی اور وہ یہ بھائی، یہ علم آپ کو حاصل ہوا، العالم حادث، ان کے عالم یہ جہان کیا ہے، حادث ہے، قدیم نہیں ہے بھائی۔ چلیے بس بھائی، ھذا هو المرام، اللہ اعلم حقیقت الکلام۔